آخر میں میں سورہ معون کی دو آیتیں پڑھ کر ختم کروں گا. سورہ نمبر 107 ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ، لعنت ہے ان نمازیوں پر، بے نمازی نہیں کہا، نمازیوں پر. ہم نے جو 10 غفلتیں دیکھی ان میں سے 9 غفلتیں نمازیوں کی غفلتیں تھیں. 10ویں غفلت پہلی جو غفلت تھی وہی وہ بے نمازی تھا، باقی سب تو نمازی تھے نا. تو فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ، لعنت ہے ان نمازیوں پر جو نماز میں غفلتیں برتتے ہیں، سستی برتتے ہیں. الَّذِينَ هُمْ يُرَاؤُونَ، جو صرف دکھانے کے لیے نماز پڑھتے ہیں. وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ، اور پڑوسی کا چھوٹا سا حق بھی ادا نہیں کرتے. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا کہ ایسے نمازی فیل ہونے والے ہیں. میرے بھائی اور میری بہنیں، اب چوائس ہم سب کے سامنے ہیں، ہم سب کو اپنی نماز پر خصوصی محنت کرنی چاہیے. یہ نماز اگر اچھی ہو گئی تو کل ہمیں کامیابی تک پہنچا دے گی ہماری نماز، ہم پورے کے پورے سدھر جائیں گے نماز کی وجہ سے. لیکن اگر نماز خراب ہو گئی تو ہم سب فیل ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو زندگی میں صحیح فیصلہ کر کے، صحیح نتیجے تک پہنچ کر، صحیح طرح سے اپنی نمازوں کو سدھارنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو دن بھر میں برابر استقامت کے ساتھ، پانچوں وقت خشوع کے ساتھ، مردوں کے لیے جماعت کے ساتھ، میننگ کو سمجھتے ہوئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر صحیح طریقے سے اور ایمانداری کے ساتھ، اللہ تعالیٰ ہم سب کو نماز پڑھنے اور اسے ادا کرنے کی توفیق دے. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.